अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिलाल सख्त गुस्से में खड़ा था और उसकी नजरें दादा जान की तरफ जमी हुई थी। दादा जान ने अपनी कुर्सी पर बैठे हुए संजीदगी से कहा, ये फैसला मैंने किया है। बिलाल तिलमिलाते हुए बोला, दादा जान, ये आपने क्या कर दिया? वो लड़की अभी हमारे घर में कुछ अरसा भी नहीं हुई और आपने मेरी शादी का फैसला कर लिया। दादा जान की आंखों में गुस्सा भड़क उठा और वो गर्जदार आवाज में बोले, तुम्हें मेरे फैसले पर कोई इतराज है? साफ साफ बताओ बिलाल। बिलाल ने एक कदम आगे बढ़ाया और तड़प कर कहा, दादा जान, मुझे इतराज इस बात पर है कि मैं इस लड़की को जानता भी नहीं। आपने इतनी बड़ी बात बगैर मुझसे पूछे कैसे कर दी? मेरी जिंदगी का फैसला है ये। मैं ये भी नहीं जानता कि वो कौन है, कहां से आई है, क्या करती है। दादा जान ने अपनी नजरें बिलाल पर गाड़ दी और सख्त लहजे में कहा, तुम अपना पुलिस वाला दिमाग यहाँ इस्तेमाल करना बंद करो बिलाल। जिंदगी के कुछ फैसले दिल से किए जाते हैं, दिमाग से नहीं। बिलाल का गुस्सा कम होने की बजाय और बढ़ गया और वो चीख कर बोला, दादा जान, आप मेरी जिंदगी के फैसले कैसे कर सकते हैं बगैर ये जाने के मैं क्या चाहता हूँ? दादा जान ने अपनी कुर्सी से उठकर बिलाल के कंधे पर हाथ रखा और धीमी आवाज में कहा, ये फैसला तुम्हारे भले के लिए किया है बिलाल। वक्त आने पर तुम्हें समझ में आएगा कि मैंने ये कदम क्यों उठाया है। बिलाल गहरी सोचों में डूबा हुआ था। वो दिल में सोच रहा था कि अगर इस लड़की से इसकी शादी हो गई तो ये इसके साथ ज्यादती होगी। वो भी बहुत छोटी है और उसे जिंदगी के पेचीदा मामलात का कुछ इल्म नहीं। दादा जान की ख्वाहिश थी कि बिलाल की शादी किसी अच्छी और समझदार लड़की से हो जाए जो बिलाल के गुस्से को संभाल सके और उसकी जिंदगी में सुकून ला सके। हर दूसरे दिन दादा जान को कोई नई लड़की पसंद आ जाती थी। बिलाल अचानक दादा जान के कदमों में बैठ गया और नरमी से बोला, दादा जान, मुझे सोचने के लिए कुछ वक्त चाहिए। दादा जान ने कुछ लम्हे तौक़ुफ़ किया, फिर कहा, ठीक है, मैं तुम्हें 1 हफ्ते का वक्त देता हूँ, लेकिन सुनो, मुझे जवाब हाँ में चाहिए, ना में नहीं। बिलाल ने सर हिलाते हुए कहा, आप आराम करें दादा जान। बिलाल ने कमरे से निकलना चाहा तो दादा जान ने पीछे से आवाज दी, खाना खाया है या भूखे ही सो जाओगे? बिलाल ने मुड़कर हैरत से जवाब दिया, आप तो नाराज थे मुझसे, फिर खाने का क्यों पूछ रहे हैं? दादा जान ने नरम लहजे में कहा, अगर तुम भूखे मर गए तो मेरा क्या होगा? बिलाल हल्का सा मुस्कुराया और जवाब दिया, मैं खाना खाकर आया हूँ दादा जान। ये कहकर बिलाल अपने कमरे की तरफ चला गया और दादा जान सोचों में गुम हो गए। मारिया को यहाँ आए अभी कुछ ही वक्त हुआ था। वो दादा जान के दोस्त की नवासी थी, जिसका कोई और करीबी रिश्तेदार मौजूद नहीं था। दादा जान कुछ अर्से पहले लाहौर अपने पुराने दोस्त से मिलने गए थे जो बिस्तर मर्ग पर थे और अपनी आखिरी सांसें ले रहे थे। जैसे ही तैयब साहब दादा जान उनसे मिलने पहुंचे, उनके दोस्त ने नहीफ आवाज में कहा, अरे तैयब, मुझे तो मौत भी सुकून से नहीं आ रही, मेरे बाद इस बच्ची का क्या होगा? तैयब साहब के दोस्त की नजर एक कोने में खामोशी से खड़ी मारिया पर पड़ी, जो खौफजदा और परेशान लग रही थी। उसकी बड़ी मासूम आंखों में आंसू भरे हुए थे और वो इतनी खामोश थी कि जैसे कोई सांस तक न ले रहा हो। मारिया के माँ बाप चंद साल पहले एक कार हादसे में इंतकाल कर चुके थे, तब वो बहुत छोटी थी। उस हादसे के बाद उसकी जिंदगी अधूरी हो गई थी और वो अपने दादा के साथ रहने लगी थी, जो अब खुद जिंदगी की आखिरी दहलीज पर थे। तैयब साहब को अपने दोस्त की हालत देखकर दिल में चुभन सी महसूस हुई। वो खुद भी बेहद परेशान थे कि उनके घर में कोई औरत नहीं थी जो मारिया की देखभाल कर सके।
وہ کیسے اس معصوم بچی کو اپنے ساتھ کراچی لے کر جائیں؟ وہ کس طرح اس کی ذمہ داری سنبھالیں گے؟ ان کے سامنے ہی ان کے دوست نے اپنی آخری سانس لی اور دم توڑ دیا۔ وہ لمحہ طیب صاحب کے لیے بہت بھاری تھا، لیکن ماریا کے لیے یہ پوری دنیا کا خاتمہ تھا۔ اس کے لیے یہ ایک اور ناقابل برداشت صدمہ تھا۔ وہ اب مکمل طور پر اکیلی ہو گئی تھی اور اس کی آنکھوں میں سوالات کی ایک دنیا آباد تھی۔ اب کیا ہوگا؟ کون اس کی زندگی کی گاڑی کو آگے لے کر چلے گا؟ تدفین کے بعد طیب صاحب نے فیصلہ کیا کہ ماریا کو کسی قریبی رشتہ دار کے پاس چھوڑ دیا جائے تاکہ وہ اس کی دیکھ بھال کر سکیں۔ لیکن مسئلہ یہ تھا کہ سب کو ماریا سے ہمدردی تو تھی، لیکن کوئی بھی اس کی ذمہ داری اٹھانے کو تیار نہیں تھا۔ ماریا کے دور کے ایک ماموں اٹھے اور بوجھل دل کے ساتھ کہا، میں تو خود اپنے بچوں کا بوجھ ہوں، اس بچی کی ذمہ داری کیسے اٹھا سکوں گا؟ ماریا کی زندگی میں یہ پہلا موقع نہیں تھا جب اسے کسی نے ٹھکرا دیا ہو۔ اس کے دادا دادی تو بہت پہلے ہی اس دنیا سے رخصت ہو چکے تھے۔ وہ اندر سے ٹوٹ چکی تھی، لیکن آنکھوں میں جو خاموشی تھی وہ اس بات کی گواہی دے رہی تھی کہ اس کی دنیا میں اب کچھ باقی نہیں بچا۔ یہ سب دیکھ کر طیب صاحب کے دل میں ایک بوجھ سا بیٹھ گیا۔ وہ جانتے تھے کہ ماریا کو کسی کے سہارے کی ضرورت ہے اور کوئی اسے اپنانے کو تیار نہیں تھا۔ بہت سوچ بچار کے بعد انہوں نے ایک بڑا فیصلہ کیا۔ وہ ماریا کو اپنے ساتھ کراچی لے آئے۔ جب وہ ماریا کو لے کر اپنے گھر پہنچے تو دل میں بہت سے سوالات اور الجھنیں تھی، لیکن ایک بات واضح تھی، ماریا کی زندگی میں وہ واحد شخص تھے جو اس کی حفاظت اور ذمہ داری اٹھا سکتے تھے۔ واہ بیٹی، آج تو بہت پیاری خوشبو آ رہی ہے، طیب صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا۔ جب وہ ڈائننگ ٹیبل کے پاس آ کر بیٹھے، ماریا نے شرماتے ہوئے جواب دیا، نانا جان، آج آپ کی فیورٹ قیمہ کریلے بنائے ہیں۔ طیب صاحب کی آنکھوں میں چمک آ گئی اور وہ مزیدار خوشبو کو سونگھتے ہوئے بولے، قیمہ کریلے؟ ارے واہ، آج تو تم نے دل خوش کر دیا بیٹی۔ ماریا اس گھر میں اب مکمل طور پر ایڈجسٹ ہو چکی تھی۔ شروع میں وہ ڈری اور سہمی رہتی تھی، لیکن دادا جان کی شفقت اور محبت نے اسے وہ اعتماد دیا کہ اس نے اس گھر کو اپنا سمجھنا شروع کر دیا۔ وہ اب روزمرہ کے کاموں میں دلچسپی لینے لگی تھی اور دادا جان کے لیے ہر دن کچھ نہ کچھ خاص پکاتی تھی۔ دادا جان بھی خوش تھے کہ ماریا نے گھر کی ساری ذمہ داریاں بخوبی سنبھال لی تھی اور ان کا دل بہلانے کا سبب بن گئی تھی۔ بلال اور ماریا کی ملاقاتیں بہت کم ہوتی تھی کیونکہ بلال زیادہ تر اپنے کام میں مصروف رہتا تھا، لیکن دادا جان ماریا کی موجودگی سے بہت خوش تھے، خاص طور پر اس بات سے کہ ماریا کے آنے کے بعد انہیں باورچی کے ہاتھ کا بد ذائقہ کھانا کھانے سے نجات مل گئی تھی۔ دادا جان بہت عرصے سے باورچی کے خراب کھانے سے تنگ تھے، لیکن اگر وہ اسے نکال دیتے تو پھر کھانا کون بناتا؟ ایک دن دادا جان نے مذاق میں کہا، ماریا بیٹی، اگر تم نہ ہوتی تو میں اس باورچی کے ہاتھوں مار گیا ہوتا۔ اس کا کھانا کھا کھا کر میرا دل بیمار ہو گیا تھا۔ ماریا ہنستے ہوئے بولی، نانا جان، آپ بھی کمال کرتے ہیں، آپ کی طبیعت تو بہتری کی طرف جا رہی ہے۔ طیب صاحب نے چمچ پکڑتے ہوئے کہا، ہاں بیٹی، تمہارے ہاتھ کا کھانا کھا کر اب تو میں کئی سال اور جینے والا ہوں۔ پھر اچانک انہوں نے غور سے پلیٹ میں دیکھتے ہوئے حیرت سے کہا، ارے بیٹی، اس میں قیمہ تو ہے، لیکن کریلے کہاں ہیں؟ ماریا کی آنکھیں شرارت سے چمکی اور بولی، نانا جان، کریلے تو میں نے باورچی کو کھلا دیے تھے، وہی تو سبزیوں کا ذائقہ خراب کر دیتا تھا۔ طیب صاحب کہکا لگاتے ہوئے بولے، ارے کم وقت باورچی کو کھلا دیے، بیٹی وہ آدمی خود ایک کریلے سے کم نہیں۔ یہ سن کر ماریا بھی ہنسنے لگی۔ طیب صاحب پھر سنجیدہ ہوتے ہوئے بولے، بیٹی بلال کو کہو وہ باورچی کو یاد دلائے
کہ میرے لیے پرہیزی کھانا بنائے۔ وہ بھول جاتا ہے کہ میں بیمار ہوں۔ ماریا نے مسکراتے ہوئے کہا، نانا جان، بلال بھائی نے اسے خاص ہدایت دے رکھی ہے، لیکن باورچی کا اپنا مزاج ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اگر دادا جان کو اصل مسالے والا کھانا نہیں ملے گا تو ان کی زندگی ادھوری رہ جائے گی۔ طیب صاحب ہنستے ہنستے بولے، یہ باورچی بھی کسی دن مجھے قبر میں پہنچا کر ہی چھوڑے گا۔ ماریا پھر بولی، نانا جان فکر نہ کریں، میں آپ کے لیے ہمیشہ پرہیزی کھانا بناؤں گی۔ بس بیٹی، تم نے تو میری زندگی آسان کر دی ہے، طیب صاحب نے ہنستے ہوئے کہا، اور پھر کھانے کی طرف متوجہ ہو گئے۔ اس ہنسی مذاق اور محبت بھرے ماحول نے نہ صرف دادا جان کا دل خوش کیا بلکہ ماریا کو بھی اس گھر کا حقیقی حصہ بنا دیا۔ ماریا اپنے کمرے میں تھی، رات کا وقت تھا اور دادا جان نیند کی دعا لے کر سو چکے تھے۔ کمرے میں گہری خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ جب اچانک ماریا کو محسوس ہوا کہ کچھ حرکت ہوئی ہے، وہ چونک کر ادھر ادھر دیکھنے لگی اور اسی لمحے ایک چوہا کمرے میں گھس آیا۔ ماریا کے منہ سے بے اختیار چیخ نکل گئی۔ بلال جو دوسرے کمرے میں تھا، ماریا کی چیخ سنتے ہی فوراً اس کے کمرے کی طرف بھاگا۔ اس نے تیزی سے اپنی گن نکال لی، جیسے کوئی بڑا خطرہ ہو۔ جیسے ہی وہ کمرے میں پہنچا، اس نے روشنی جلائی اور دیکھا کہ ماریا خوف زدہ ہو کر کمرے کے ایک کونے میں کھڑی تھی۔ کیا ہوا ہے تمہیں؟ بلال نے حیران ہو کر پوچھا۔ ماریا ہانپتے ہوئے بولی، چوہا چوہا ادھر ادھر۔ بلال کی نظریں چوہے کو تلاش کرنے لگی۔ ایک طرف اسے غصہ آیا کہ اتنی سی بات پر اتنی بڑی چیخ ماری، اور دوسری طرف ہنسی بھی آئی کہ ماریا اتنے چھوٹے سے چوہے سے اتنا ڈر گئی تھی۔ لیکن جیسے ہی ماریا نے بلال کے ہاتھ میں گن دیکھی، وہ فوراً پیچھے ہٹنے لگی۔ خوف زدہ ہو کر پیچھے ہوتے ہوئے اس کے پاؤں لڑکھڑائے اور وہ زور سے فرش پر گر گئی۔ ماریا! بلال نے فوراً آگے بڑھ کر اسے اٹھانے کی کوشش کی، لیکن ماریا کے سر میں چوٹ لگ چکی تھی اور وہ بے ہوشی کے عالم میں تھی۔ بلال کو ایک لمحے کے لیے سچ میں ڈر لگ گیا۔ اس نے فوراً ماریا کو اپنے بازوؤں میں اٹھایا اور باہر کی طرف بھاگا۔ وہ تیز رفتاری سے گاڑی چلاتے ہوئے ماریا کو ہسپتال لے گیا۔ ہسپتال پہنچ کر ڈاکٹر نے فوری طور پر ماریا کا معائنہ کیا اور بتایا کہ چوٹ گہری نہیں ہے، بس آرام کی ضرورت ہے۔ بلال کی سانس میں سانس آئی۔ وہ ماریا کے بیڈ کے پاس بیٹھا اور گہری سانس لی۔ ماریا نے آہستہ سے آنکھیں کھولی اور بلال کو دیکھا۔ مجھے کیا ہوا تھا؟ ماریا نے کمزوری سے پوچھا۔ بلال ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، تم ایک چوہے سے ڈر کر گر گئی اور تمہارے سر میں چوٹ لگ گئی۔ ماریا نے شرماتے ہوئے اپنا چہرہ ہاتھوں سے ڈھانپ لیا۔ میں نے تمہیں بلا وجہ پریشان کر دیا بلال بھائی۔ بلال نے نرمی سے ماریا کا ہاتھ پکڑا اور کہا، کوئی بات نہیں، تم ٹھیک ہو یہی کافی ہے۔ پھر ہنستے ہوئے مزید بولا، لیکن اگلی بار اگر چوہا نظر آئے تو گن نہیں، بس جھاڑو لے کر حملہ کرنا۔ ماریا بھی ہلکے سے مسکرائی، لیکن سر میں درد کی وجہ سے پھر سے آنکھیں بند کر لی۔ بلال نے نرمی سے اس کا سر تکیے پر سیدھا کیا اور آہستہ سے کہا، آرام کرو، میں یہی ہوں۔ جب ماریا نے آہستہ سے بلال کا ہاتھ پکڑا تو وہ ایک لمحے کے لیے ٹھہر گیا۔ ماریا کی گرفت میں نرمی اور اعتماد تھا، جیسے وہ اب اس کے ساتھ محفوظ محسوس کر رہی ہو۔ بلال نے نرمی سے اس کے ہاتھ کو دبایا اور پھر آہستہ سے چھوڑ دیا۔ بس اب کوئی چوہا نہیں، ٹھیک؟ بلال نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ماریا نے ہلکی سی مسکراہٹ دی اور آہستہ سے سر ہلا دیا، جیسے وہ کہہ رہی ہو کہ اب وہ ہر مشکل میں اس کے ساتھ ہے۔ جب دادا جان کو ماریا اور چوہے والا سارا واقعہ پتا چلا تو وہ ہنس ہنس کر دوہرے ہو گئے۔ وہ اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر بولے، ارے بلال، تم نے تو چوہے کے لیے گن نکال لی، ہاں ہاں ہاں، اور ماریا بیچاری
गन देखकर खुद ही गिर पड़ी। फिर दादा जान ने मजीद हंसते हुए कहा, मैंने तो सुना था कि चूहे बिल्लियों से डरते हैं, लेकिन ये नया है कि बिलाल की गन से भी। बिलाल शर्माते हुए मुस्कुरा दिया, जबकि मारिया का चेहरा लाल हो गया। दादा जान की हंसी कम होने का नाम ही नहीं ले रही थी। कराची की यूनिवर्सिटी में मारिया का दाखिला हो चुका था और दादा जान बहुत खुश थे कि मारिया की तालीम का सिलसिला आगे बढ़ रहा है, और वो हमेशा मारिया को अपनी बेटी की तरह प्यार करते थे और उसकी देखभाल करने में कोई कसर नहीं छोड़ते थे। लेकिन उनके दिल में एक फिक्र हमेशा रहती थी, और वो थी मारिया की शादी। एक दिन दादा जान ने मारिया को अपने पास बुलाया, नरम लहजे में बात शुरू की। बेटी, मैं चाहता हूँ कि तुम्हारी और बिलाल की शादी हो जाए। मारिया ने हैरान होकर दादा जान की तरफ देखा और फौरन बोली, नाना जान, मुझे बिलाल भाई से शादी नहीं करनी। उसकी आवाज में हिचकिचाहट और खौफ झलक रहा था। दादा जान ने गहरी सांस ली और कहा, बेटी, मेरी उम्र का कुछ पता नहीं, मैं तुम्हें अकेला नहीं छोड़ सकता। बिलाल तुम्हारा ख्याल रखेगा, मैं जानता हूँ वो तुम्हें खुश रखेगा। मारिया खामोश हो गई। उसे बिलाल से एक अजीब सी झिझक महसूस होती थी, क्योंकि बिलाल हमेशा गुस्से में रहता था और उसकी खामोशी उसके दिल में मजीद खौफ भर देती थी। दादा जान ने बिलाल को भी अपने कमरे में बुलाया। बिलाल जब आया तो दादा जान ने सीधा सवाल किया, बेटा, तुम्हारी और मारिया की शादी के बारे में क्या ख्याल है? बिलाल ने फौरन जवाब दिया, दादा जान, मैं ये शादी नहीं कर सकता। मारिया अभी बहुत छोटी है और मैं इसे इस रिश्ते के लिए तैयार नहीं समझता। दादा जान को बिलाल की बात सुनकर गुस्सा आ गया। वो सख्ती से बोले, तुम्हें समझ नहीं आ रही? ये मेरा फैसला है और तुम्हें मेरी बात माननी होगी। बिलाल ने बेबसी से कहा, दादा जान, आप मेरी बात क्यों नहीं सुन रहे? मारिया अभी बच्ची है और मैं खुद भी अभी इस रिश्ते के लिए तैयार नहीं हूँ। उसी लम्हे दादा जान की तबीयत बिगड़ गई। उनका चेहरा पीला हो गया और वो अपने सीने पर हाथ रखकर कुर्सी पर बैठ गया। बिलाल फौरन आगे बढ़ा और मारिया को आवाज दी, मारिया, जल्दी करो, दादा जान की तबीयत खराब हो रही है। मारिया कमरे में आई तो दादा जान नींद बेहोशी की हालत में थे। बिलाल ने फौरन गाड़ी निकाली और मारिया के साथ दादा जान को अस्पताल लेकर भाग गया। अस्पताल पहुंचकर डॉक्टर ने बताया कि दादा जान को मामूली हार्ट अटैक हुआ है, लेकिन खतरा टल चुका है। मारिया और बिलाल ने एक दूसरे की तरफ देखा। दोनों की आंखों में फिक्र और दुख था। मारिया का दिल भर आया। वो हमेशा दादा जान की सेहत की फिक्र करती थी, लेकिन आज का दिन उसे बहुत बड़ा सदमा दे गया था। बिलाल के चेहरे पर भी परेशानी थी और वो अपने गुस्से को काबू में रखने की कोशिश कर रहा था। डॉक्टर ने दादा जान को आराम का मशवरा दिया और बिलाल और मारिया ने मिलकर दादा जान की देखभाल करने का फैसला किया। दादा जान को जब होश आया तो वो बिलाल से बात नहीं कर रहे थे। बिलाल जानता था कि दादा जान अभी भी नाराज हैं। उसने अपने दिल में सोचा कि अब दादा जान को कैसे मनाया जाए। बिलाल आस्था से दादा जान के पास आया और शरारती अंदाज में कहा, यार दादा जान, आप तो मुझे छोड़कर जा रहे थे मेरी शादी देखे बगैर। दादा जान ने नजरें घुमाते हुए गुस्से से जवाब दिया, मैं मर जाऊंगा तो फिर कर लेना अपनी शादी। बिलाल ने हंसते हुए दादा जान का हाथ पकड़ा और कहा, आपको मरने की कोई जरूरत नहीं है। आपकी वजह से तो मैं माना हूँ, बस जल्दी ठीक हो जाए, लेकिन मेरी शादी में डांस मत करना। ये सुनते ही दादा जान के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई और उनका गुस्सा भी कम होने लगा। उन्होंने कहा, तो तुम मान गए? बिलाल ने हंसकर कहा, दादा जान, मैं मान गया। आप खुश हैं ना? दादा जान ने मुस्कुराते हुए बिलाल के सर पर हाथ रखा और कहा, बहुत खुश हूँ बेटा। यूं बिलाल और मारिया की धूमधाम से शादी होने लगी। पूरा घर रोशनियों से जगमगा रहा था। हर तरफ खुशियों का समा था।
ماریا دلہن بنی تو بہت حسین لگ رہی تھی اور بلال اس کے ساتھ چلتے ہوئے دل میں محبت اور حفاظت کا احساس لیے ہوئے تھے۔ شادی کے بعد جب پہلی رات کا وقت آیا تو ماریا دلہن کی طرح سجی سنوری کمرے میں بیٹھی تھی۔ اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا جبکہ بلال دروازے کے پاس کھڑا مسکراتے ہوئے اسے دیکھ رہا تھا۔ بلال نے آستہ سے کہا، تم بہت خوبصورت لگ رہی ہو ماریا۔ ماریا نے نظریں جھکا کر مسکراتے ہوئے کہا، شکریہ بلال بھائی، میرا مطلب ہے بلال۔ بلال نے ہنس کر کہا، اب میں صرف بلال ہوں، کوئی بھائی نہیں۔ پھر وہ ماریا کے قریب آیا اور نرمی سے اس کا ہاتھ پکڑ کر کہا، میں جانتا ہوں تم شروع میں مجھ سے ڈرتی تھی، لیکن اب میں وعدہ کرتا ہوں کہ ہمیشہ تمہارا خیال رکھوں گا۔ ماریا نے بلال کی طرف دیکھا اور کہا، میں بھی اب آپ کو سمجھنے لگی ہوں، آپ اتنے برے نہیں ہیں جتنا میں نے سوچا تھا۔ وہ مسکرائی اور بلال بھی ہنس دیا۔ کمرے کی فضا میں محبت کا احساس گھلنے لگا۔ بلال نے آستہ سے ماریا کا دوپٹہ سر سے ہٹایا اور اس کے چہرے کو محبت بھری نظروں سے دیکھنے لگا۔ ماریا کی آنکھوں میں شرم اور محبت دونوں جھلک رہے تھے۔ بلال نے کہا، مجھے امید ہے کہ تمہارے ساتھ ہر دن ایسے ہی خوبصورت ہوگا جیسے آج کی رات ہے۔ ماریا نے نرمی سے کہا، اگر آپ ساتھ ہیں تو ہر دن خوبصورت ہوگا۔ یوں ان دونوں کے درمیان ایک محبت بھری خاموشی چھا گئی اور کمرے میں صرف دلوں کی دھڑکنیں سنائی دینے لگی۔ دادا جان کی دعائیں قبول ہوئی اور بلال اور ماریا کی زندگی میں محبت اور خوشیوں کا نیا باب شروع ہو گیا۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔